भूख और अफलास के दहाने पर मौजूद लाखों अफगानों को फौरी इंसानी इमदाद की जरूरत है। आलमी बिरादरी की जिम्मेदारी है कि वो अफगान अवाम की मदद करे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान। यूरोपीय यूनियन ने काबुल में अपना सिफारती दफ्तर बाज़ाब्ता तौर पर खोल दिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सबसे बड़ी कामयाबी ये है कि उन्होंने मईशत को तरक्की की राह पर गामजन किया। अब पाकिस्तान की मईशत बरामदात में नुमाया इजाफे के साथ अपने पैरों पर खड़ी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन की गल्फ न्यूज़ से गुफ्तगू। इस्लाहात और पॉलिसी इक़दामात की बदौलत मईशत पायदार तरक्की की जानिब गामजन है। अगले 10 साल आमदन में तफावत कम होगा, रोजगार बढ़ेगा और इंसानी तरक्की में बेहतरी आएगी। वफाकी वज़ीर खजाना शौकत तरीन। जनूबी पंजाब सूबा बनाने के लिए अपोजिशन के साथ बैठने के लिए तैयार है। अपोजिशन को भी अमली इक़दाम करने चाहिए। आईनी तरमीम का क्रेडिट अपोजिशन को देने के लिए तैयार हैं वज़ीर खारिजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत अपोजिशन की जड़ों में बैठ गई है। हुकूमत कहीं नहीं जा रही। अदम एतमाद की बातें करने वाले दिन में ख्वाब देख रहे हैं। कल-अदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात आइन के दायरे में ही होंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद। कोरोना के हवाले से NCOC के नए प्रोटोकॉल्स। मसाजिद और इबादतगाहों में सिर्फ मुकम्मल वैक्सीन शुदा अफराद को आने की इजाजत होगी। मास्क पहनना लाजमी करार। 6 फुट समाजी फासला बरकरार रखा जाए। बुजुर्ग और बीमार अफराद तरजीहन घर पर नमाज पढ़ें। दरवाजे और खिड़कियां खुली रखी जाएं। जुमे का खुतबा मुख्तसर रखा जाए। और इस्लामाबाद समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में तेज हवाओं के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी। सर्दी की शिद्दत में इजाफा। NDMA ने तमाम मुतालिका इदारों को अलर्ट कर दिया। ठंड से बचने के लिए गर्म मलबूसात का इस्तेमाल करें, तिब्बी माहिरीन की राय। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के अपने टावर के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बढ़ेंगे तफसील के जानिब एक ब्रेक के बाद। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि भूख और अफलास के दहाने पर मौजूद लाखों अफगानों को फौरी इंसानी इमदाद फराहम करने की ज़रूरत है। अपने ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आलमी बिरादरी की जिम्मेदारी है कि वो अक़वाम मुत्तहिदा की मुतफ़िक़ा तौर पर अपनाए गए तहफ़्फ़ुज़ के उसूलों पर अमल दरामद यकीनी बनाए और अफ़गान अवाम की मदद करे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपने ट्वीट में गैर मुल्की जरीदे दी गार्डियन के मजमून का भी हवाला दिया, जिसमें साबिक बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म गॉर्डन ब्राउन ने अफगानिस्तान में उभरती हुई इंसानी बहरान पर अपनी गहरी तशवीश का इजहार करते हुए अफगानिस्तान के लिए डोनर कॉन्फ्रेंस बुलाने की तजवीज़ दी।
उनका कहना था कि अफगानिस्तान के 2 करोड़ 30 लाख अफराद को ग़िज़ाई बहरान का सामना है। इस सूरत हाल में आलमी बिरादरी इनकी फौरी मदद करे और बरतानिया का किरदार इसमें कलीदी होना चाहिए। अपने मजमून में गॉर्डन ब्राउन ने लिखा है कि अमरीका और उसके 35 इत्तेहादी मुल्कों की अफगान अवाम की मदद के नाम पर अफगानिस्तान में 20 साल तक मौजूदगी रही। अब इस मौके पर उनकी इमदाद नाकाफ़ी है। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों ने भी अफगानिस्तान के लिए $4.5 अरब की अपील की है। अफगानिस्तान जिसकी मईशत का ज़्यादातर इन्हिसार इमदाद पर था, अगर उसकी बरवक्त मदद न की गई तो 97% आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे जाने का खदशा है। नाज़रीन, यूरोपीय यूनियन ने काबुल में अपना सिफारती दफ्तर बाज़ाबिता तौर पर खोल दिया है। अफगान वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान अब्दुल क़हार बल्खी ने ट्विटर पर जारी एक बयान में कहा है कि अफगानिस्तान के अंदर यूरोपीय डिप्लोमेटिक ऑफिस ने बाज़ाब्ता तौर पर काम शुरू कर दिया है। उन्होंने बताया कि यूरोपीय यूनियन ने 22 करोड़ यूरो की फलाही इमदाद के अलावा 26 करोड़ 80 लाख यूरो की इजाफी इमदाद का ऐलान किया है। इस रकम का कुछ हिस्सा असातिज़ा की तनख्वाहों के लिए मुख्तस किया गया है। इसी पर बात करेंगे, माहिर बैन अल-अक़वामी उमूर मुनव्वर हुसैन साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। मुनव्वर साहब, हम देख रहे हैं बाज़ाब्ता तौर पर गो के तस्लीम नहीं किया गया अभी तक अफगान हुकूमत को, तालिबान हुकूमत को, लेकिन इमदाद के लिए यूरोपीय यूनियन ने अपने दफ्तर को दोबारा खोल लिया है। वहां पर काम का सिलसिला शुरू हो गया और इमदाद फराहम की जा रही है। ये आप समझ रहे हैं पहला कतरा है इमदाद के लिए? बहुत ज़्यादा पॉजिटिव डेवलपमेंट है और इसकी जो वजूहात अगर हम समझें कि यूरोपियन यूनियन का पहला तो कदम ये कि ये बड़ा इम्पोर्टेंट स्टेप है और मेरा ख्याल है ये रास्ता बनाएगा दूसरे ममालिक के लिए भी, और वो भी अपनी सफारती एक्टिविटीज़ यहाँ पे स्टार्ट लेंगे। लेकिन इसकी वजह जो है वो पाकिस्तानी सफारतकारी है और उसके साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा की हसासियत है इस मसले के ऊपर। और इसके अलावा मैं समझता हूँ कि बैनुल अक़वामी माशरती जो जिम्मेदारियाँ हैं, जो इंटरनेशनल सोसाइटी का जो एहसास है वो भी है। फिर इसमें बैनुल अक़वामी सिक्योरिटी जो है उसको भी उसका तहफ़्फ़ुज़ भी है। और मैं ये भी समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो अफ़गानिस्तान में जो इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर और इंसानी बेहतरी के मंसूबों पर जो सरमायाकारी हुई थी अमेरिका के वहाँ पे होते हुए यूरोपियन यूनियन की, उसका तहफ़्फ़ुज़ भी है। तो ये जो सफारतकारी जो है शुरू हो गई अफ़गानिस्तान में, ये यूरोपियन यूनियन की सफारतकारी के साथ साथ अमरीकी मफादात का भी मेरा ख्याल तहफ़्फ़ुज़ होगा। यही वजह है कि यूरोप के अंदर इस मसले पर सेंसिटिविटी पाई जाती है, जिसका जिक्र गार्डियन अखबार में जो बरतानवी वज़ीर आज़म हैं उन्होंने भी अफ़गानिस्तान की बिगड़ती हुई सूरत हाल पे अपनी तशवीश का इज़हार किया और डोनर कॉन्फ्रेंस के लिए भी उन्होंने रिक्वेस्ट की। जी डॉक्टर साहब, जिस तरह कि आपने फरमाया कि डोनर कॉन्फ्रेंस बुलाने की तजवीज़ पेश की गई है बरतानवी साबिक वज़ीर आज़म गॉर्डन ब्राउन की जानिब से, पूरी दुनिया हम देख रहे हैं अफगानिस्तान की सूरत हाल को लेकर तशवीश में मुब्तला है। इस डोनर कॉन्फ्रेंस से आप क्या नताइज देख रहे हैं कि कोई नताइज सामने आ सकते हैं? हाँ, नताइज तो बिल्कुल आने चाहिए। नताइज अगर नहीं आएंगे तो देखें वो जो सूरत हाल है उसकी नोयत बड़ी गंभीर है। सबसे पहले कि ये हमें ये समझना चाहिए ना कि अफगानिस्तान इस एशिया का सबसे गरीब तरीन मुल्क है और फिर उसकी जो माशी बुनियाद है वो काफ़ी सुकड़ी हुई है। वो 40 मिलियन आबादी को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकती या सहारा नहीं दे सकती। तो दूसरे लफ्ज़ों में इसका मतलब ये हुआ कि अफगानिस्तान जो है वो ब्रीडिंग ग्राउंड हो सकता है टेररिज्म का, नारकोटिक्स का, और वो मेरे ख्याल है इंटरनेशनल कम्युनिटी उसको अफोर्ड नहीं कर पाएगी। अफगानिस्तान की जो माशी सूरत हाल है उसका तो अंदाज़ा इससे आप लगा सकती हैं कि 2012 में इसकी पर कैपिटा इनकम जो थी वो $650 थी। वो गिर के अब $508 के ऊपर है 2020 की जो तखमीना लगाया गया है। और इस साल का तखमीना जो है 21 और 22 का, वो तो कह रहे हैं कि $350 तक ये जा सकता है। तो इसको सहारा देने के लिए फौरी तौर पर कम से कम $2 बिलियन की ज़रूरत है ताकि बदतरीन गुर्बत की लकीर से कम गुर्बत की लकीर तक इसकी माशियात चली जाए। फिर ऊपर से कोविड-19 है जो कि कुदरती आफत है, और फिर आपस में जो पॉलिटिकल राइवलरीज अफगानिस्तान के अंदर हैं वो मेरा ख्याल है इस सूरत हाल को गंभीर बनाती है। लेकिन इस सारी सूरत हाल में मैं अगेन ये कहूँगा कि पाकिस्तान की जो काविशें हैं वो लायक तहसीन है कि एक तो अफगानिस्तान की गिरती हुई सूरत हाल पर हसासियत जिस तरह पाकिस्तान की सफारतकारी ने उजागर की है, OIC का इजलास बुलाकर दिसंबर 2021 में, जिसमें 57 ममालिक के वज़राए ख़ारजा
اور آبزرورز نے شرکت کی. پھر پرائم منسٹر کا کنٹینیوسلی اس بحران کو اجاگر کرنا، اس کی وجوہات بتانا کہ 75% جو افغانستان کا جو بجٹ ہے وہ فارن ایڈ پر اس کا انحصار ہے. اس کے علاوہ یو ایس کا جو ایکسچینج ریزروز کا فریز کرنا ہے $7 بلین یا 450 جو ملین ڈالر کی امداد آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک اور دوسرے ڈونر سے ملتی تھی. تو میرا خیال ہے اس طرح کا ایشو کو اجاگر کر کے پرائم منسٹر نے بڑی سروس کی ہے افغانستان کی. تو اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ یہ مین میڈ کرائسس ہے، یہ نیچرل کرائسس نہیں ہے. اور پھر ہم نے 3 ملین افغانیوں کو پناہ بھی دی ہوئی ہے، غذائی امداد بھی پہنچا رہے ہیں اپنی مشکلات کے باوجود. اور پھر میرا خیال ہے پاکستان نے $30 ملین کی امداد کا اعلان بھی کیا ہے جو اسلامک بینک کے ذریعے سے ہم انہیں دیں گے. اور جو کہ ڈاکٹر صاحب OIC کے ذریعے امداد، پاکستان ٹریڈ کا آغاز کیا، مخصوص اشیاء پر پاکستان نے ٹیکس چھوٹ کا بھی اعلان کیا اور افغانستان سے درآمدات برآمدات کے لیے آمد و رفت اور بارڈر کو بھی محفوظ بنایا جا رہا ہے. کیا سمجھتے ہیں، آپ کی اسیسمنٹ کیا ہے کہ امریکہ کی جانب سے جو اثاثے منجمد کیے گئے ہیں کیوں بحال نہیں کیے جا رہے؟ اس کی بنیادی وجہ جو پری ٹیکسٹ ظاہراً دیا جا رہا ہے وہ تو یہ دیا جا رہا ہے کہ جو طالبان کی آرگنائزیشن نے جو پرومسز کیے تھے جس میں ہیومن رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا، وومن رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا، چلڈرن رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا اور اپنے پولیٹیکل رائیولز کو ٹارگیٹ نہیں کریں گے، وہ پرومسز اس طرح فلفل نہیں ہو رہے. اگر وہ فلفل ہو جائیں گے، جو کہ طالبان نے اس وقت بھی وعدہ کیا اور کنٹینیوسلی اپنے اس وعدے کو وہ دہراتے رہتے ہیں کہ ہماری جو اس دفعہ کا جو ہمارا امیج اور بیہیویئر ہوگا یا ایٹیٹیوڈ ہوگا وہ پازیٹیو ہوگا. تو میرا خیال ہے انٹرنیشنل کمیونٹی اینڈ اسپیشلی یونائٹڈ اسٹیٹس اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب یہ وعدے فلفل ہوں گے تو ہم یہ جو جتنے سینکشنز ہیں یا بین ہیں اس کو ہم اٹھا لیں گے. جی بہت شکریہ ڈاکٹر منور صاحب، آپ ہمارے ساتھ رہے. ماہر بین الاقوامی امور، افغانستان میں جاری انسانی بحران کے حوالے سے اور کیا کردار ادا کیا جانا چاہیے اور سازوں کے منجمد ہونے سے وہاں کس بحران کا سامنا ہے، وہاں کے عوام کس طرح سے مشکلات سے دوچار ہیں، اس حوالے سے ہمیں اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان جلد ہی بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو بہترین سرمایہ کاری کے مواقع فراہم کرنے کے لیے نئے منصوبے شروع کرے گا. اطلاعات و نشریات کے وفاقی وزیر چودھری فواد حسین نے کہا کہ بیرون ملک مقیم شہری پاکستان کو معاشی طور پر مضبوط بنانے کے لیے حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے سمیت وہ سب کچھ کیا جو کسی دوسرے وزیر اعظم نے کرنے کا سوچا بھی نہیں تھا. دبئی میں گلف نیوز کے دفتر کے دورے کے دوران ایک خصوصی انٹرویو میں چودھری فواد حسین نے وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کی کامیابیوں، بھارت کے ساتھ تعلقات، توانائی کے حل، قیمتوں میں اضافے، سیاحت، تجارت، افغانستان میں انسانی بحران اور خارجہ محاذ کی کامیابیوں پر تفصیلی گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان بیرون ملک مقیم اور کام کرنے والے پاکستانیوں کے لیے سہولیات کی ذاتی طور پر نگرانی کر رہے ہیں. ہم نے انہیں ووٹ کا حق دیا ہے اور ان کے لیے پاسپورٹ، شناختی کارڈ اور پاور آف اٹرنی آن لائن حاصل کرنا آسان بنا دیا ہے. وفاقی وزیر نے کہا کہ ہاؤسنگ سیکٹر میں اوورسیز پاکستانیوں کی سرمایہ کاری محفوظ بنانے کے لیے اسلام آباد میں زمین حاصل کر لی گئی ہے اور کراچی، لاہور اور دیگر بڑے شہروں میں مزید زمین حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. چودھری فواد حسین نے کہا کہ قیمتوں میں اضافہ ایک بین الاقوامی مسئلہ ہے. اگرچہ عالمی معیشت ابھی بھی بہت دباؤ کا شکار ہے، لیکن پاکستان کی معیشت میں پچھلے سال 5.3% اضافہ ہوا. یہ ایک اہم سنگ میل ہے جو ہم نے اقتصادی محاذ پر حاصل کیا ہے. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات نے کہا کہ سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے معیشت کا رخ بدل کر ترقی کی راہ پر گامزن کیا ہے، جو برآمدات بالخصوص ٹیکسٹائل میں نمایاں اضافے کے ساتھ اپنے پیروں پر کھڑی ہے. بھارت کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے وفاقی وزیر نے کہا کہ ہم ہندوستان کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں، اس کے ساتھ تجارتی شراکت دار بننا چاہتے ہیں کیونکہ دونوں ممالک اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. چودھری فواد حسین نے کہا کہ افغانستان میں انسانی بحران سنگین تر ہوتا جا رہا ہے. اس مسئلے کے حل کے لیے عالمی برادری کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان نے حال ہی میں اسلامی ممالک کی تنظیم OIC کے وزراء خارجہ کا خصوصی اجلاس طلب کیا اور افغانستان کی مدد کے لیے سب کی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب رہے. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات نے کہا کہ پاکستان نے طالبان سے یہ بھی کہا ہے کہ وہ ایک جامع حکومت قائم کرے جو معاشرے کے تمام طبقات کی نمائندگی کرے.
नाज़रीन, वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने कहा है कि अगले 10 साल में आमदन में तफावत कम होगा, रोज़गार बढ़ेगा और इंसानी तरक्की में बेहतरी आएगी। वज़ीर ख़ज़ाना ने अपने ट्वीट में कहा कि मुसलसल तीसरी मरतबा पाकिस्तान बैनुल अक़वामी जरीद इकॉनमिस्ट के नोबेल्सी इंडेक्स में पहले 3 पोजीशंस में रहा है। किसी और मुल्क ने ये हासिल नहीं किया। माली साल 2021 की नज़रसानी शुदा 5.37% शरह नमू भी इसके अक्कास है, जो गुज़श्ता 24 साल की दूसरी बेहतरीन शरह नमू है। उन्होंने कहा कि मौशी इस्लाहात और पॉलिसी इक़दामात की बदौलत मईशत पायदार तरक्की की जानिब गामज़न है। ब्लूमबर्ग ने भी तस्लीम किया है कि पाकिस्तान 10 साला पायदार तरक्की के दौर में दाखिल हो गया है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सदर रावलपिंडी इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मलिक शाहिद सलीम साहब। मलिक साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। मलिक साहब, अगले 10 साल के हवाले से वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन कह रहे हैं कि आमदनी में तफावत कम हो जाएगा और आमदनी बेहतर होगी, और मईशत जो अदादोशुमार अभी ब्लूमबर्ग और नॉर्मलिटी इंडेक्स ने जाहिर किए हैं, पाकिस्तान की मईशत शानदार आगे बढ़ रही है। थैंक यू वेरी मच। ये इनवाइट करने का बहुत शुक्रिया। गुजारिश ये है जी कि अगले 10 साल में क्या चीज़ें होती हैं या अगले 5 साल में क्या चीज़ें होती हैं, अभी इस वक्त जो इंडिकेटर्स हैं और जो चीज़ें हैं वो बहुत अच्छी हो रही हैं, नो डाउट। अब असल बात ये है जी कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसीज़। अगर पॉलिसीज़ कंसिस्टेंट रहेंगी तो अगले 10 साल में बहुत बेहतरी यकीनन आएगी और आमदन में भी लोगों का इजाफा होगा, हमारे लोगों के लिविंग स्टाइल भी बेहतर होंगे, पाकिस्तान ज़्यादा तरक्की करेगा। अब इसमें यह है कि अगर तो जो भी हुकूमत होती है, ये हुकूमत होती है, जो भी आने वाली हुकूमतें होंगी, अगर तो पॉलिसीज़ में तसलसल होगा, सबसे बड़ा इसका इम्पैक्ट जो मज़ीद अच्छा आने वाला है कि जब हमारी सीपैक कंप्लीट हो जाएगा तो जो हमें सेंट्रल एशियन स्टेट्स को रसाई होगी और अफगानिस्तान का अमन की तरफ तवज्जो हमें देनी होगी कि हमारे अफगानिस्तान के बीच में से सीपैक गुजरता हुआ और हमें रास्ता मिल जाए सेंट्रल एशियन स्टेट्स तक, जो कि आखिर पे तो ईस्टर्न यूरोप तक जाता है, तो हमारा गवादर पोर्ट भी होगा। इससे बहुत ज़्यादा रोज़गार डेवलप होगा, बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री पाकिस्तान फ्लरिश करेगी, पाकिस्तान का पोर्ट यूज़ होगा। तो इसमें कोई शक नहीं, जो इकोनॉमिस्ट ने लिखा है कि जी पाकिस्तान तीसरे नंबर पर इस वक्त है, बिल्कुल ये हम इसको बरकरार, इस पोजीशन को इसी तरह रख सकते हैं या और बेहतर पोजीशन में तब जा सकते हैं कि पॉलिसी में तसलसल हो और हम आने वाली चीज़ों को, अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल करें और उन बहसियत कौम हम इकट्ठे होके इन फैसलों की, इन चीज़ों की जो अच्छी होने जा रही हैं पासदारी करें और हम तरक्की की तरफ गामजन रहें। ठीक है मलिक शाहिद साहब, ये ज़रा फरमा दीजिएगा कि जिस तरह आपने फरमाया कि मौशी इस्लाहात में तसलसल बहुत ज़रूरी है, मौशी पॉलिसीज़ बनाना, फिर उस पर अमल दरामद करवाना, फिर उस तसलसल को बरकरार रखना, और यकीनी तौर पे खित्ते के जो हालात वाक़यात होते हैं वो भी बहुत असरअंदाज हो रहे होते हैं। अगर कोरोना की मिसाल भी हम ले लें, इसके अलावा अमन अमान की सूरत हाल भी, आप क्या समझते हैं कि क्या कैसे इकदाम करने चाहिए, लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ किस अंदाज में तश्कील देनी चाहिए कि कोई रुकावट ना आए और फिर ये तसलसल के साथ आगे बढ़ती रहे ताकि इसका जो फ़ायदा है वो सामने आ सके? देखिए जी, बिल्कुल खित्ते के हालात तो ऑफ कोर्स जो रीजनल ट्रेड होती है, पूरी दुनिया जो है वो जो रीजन्स हैं, ब्लॉक्स हैं, वो अपने रीजनल जोग्राफिकल पोजीशंस के मुताबिक फ़ायदा उठा रहे हैं। बदकिस्मती से जो सार कंट्रीज़ हैं और बरसग़ीर है, ये रीजनल ट्रेड बिल्कुल 6% है, जो कि न होने के बराबर है। बाकी आप यूरोप को देखें तो 54%, 65%, आसियान कंट्रीज़ को देखें वो भी रीजनल और खित्ते के हालात और वाक़यात से और रीजनल ट्रेड से बहुत फ़ायदा उठा रहे हैं। जहाँ तक पॉलिसियों का तसलसल है, देखें जो उसमें सबसे ज़रूरी बात यह है कि फॉर एग्ज़ाम्पल आप अभी इस वक्त इंडस्ट्री को अगर प्रमोट कर रहे हैं तो ये पॉलिसीज़ जो हैं, चाहे वो टैक्स हॉलीडेज हों, चाहे इकोनॉमिक जोन्स हैं, चाहे इंडस्ट्री को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के जो भी फैक्टर्स को आप इंकरेज करते हैं, तो एटलीस्ट कम से कम आप पॉलिसी बनाते हुए उसमें ये लिख दें कि दिस विल बी इम्प्लीमेंटेड फॉर नेक्स्ट 15 ईयर्स, फॉर नेक्स्ट 10 ईयर्स। ये नहीं होता कि हम लोग एक चीज़ का ऐलान तो करते हैं लेकिन हम उसमें ये नहीं लिखते कि कब तक राइज रहेगा। हम ये लिख देते हैं कि टिल नेक्स्ट ऑर्डर। अब टिल नेक्स्ट ऑर्डर तो अगले दिन एक नई हुकूमत आकर उसको चेंज कर देती है। तो हम जो उसके सेक्शन या क्लॉज या ऑर्डिनेंस हम लेकर भी आते हैं, चाहे असेंबली के जरिए चाहे सदारती हुक्म के जरिए लेके आते हैं, तो बिजनेस कम्युनिटी की ये डिमांड होती है कि वो मुल्क को फायदा उसमें तब हो सकता है कि अगर आप उसमें ये लिख दें कि टिल नेक्स्ट 15 ईयर्स, तो वो उसमें से बहुत बेहतर होगा। या अगले 20 साल के लिए, अगले 25 साल के लिए जो फॉरेन इन्वेस्टर होता है जी, जो वो किसी भी मुल्क में जब इन्वेस्टमेंट करते हैं तो सबसे पहले वो आपकी पॉलिसीज का, माशी पॉलिसीज का तसलसल देखते हैं।
اب وہ کیوں بنگلہ دیش چلے جاتے ہیں, کیوں وہ کسی اور خطے کے ملک میں چلے جاتے ہیں؟ صرف اس لیے جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ پالیسیز کا تسلسل نہیں ہے, یہاں اعلان اس میں آپ چونکہ سابق صدر ہیں راولپنڈی اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے, اور پاکستان میں بہت سارے چیمبرز ہیں انڈسٹری کے, اور بہت ساری تنظیمیں بھی موجود ہیں, انڈسٹریز بھی موجود ہیں, تجارتی افراد بھی موجود ہیں, کیسے کردار ادا کر سکتے ہیں پالیسی کے تسلسل کے لیے؟ دیکھیں جی, جیسے کہ آپ نے کہا کہ میں سابقہ صدر ہوں راولپنڈی چیمبر آف کامرس. راولپنڈی چیمبر آف کامرس پورے پاکستان کے چیمبرز میں ایک وہ واحد چیمبر ہے جو ہر وقت جو بھی حکومت ہوتی ہے اس کے ساتھ بڑا ایک اسٹرانگ لائزن رکھتے ہیں ہم لوگ پالیسیز کے متعلق, کہ ایسی پالیسیز بنائی جائیں, فرینڈلی پالیسیز بنائی جائیں جس میں ملک کو بھی فائدہ ہو, ٹیکسز بھی آئیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ انوائرمنٹ ایسا کریٹ کیا جائے کہ جس سے کاروبار بڑھے. لیکن جب کاروبار بڑھے گا تو آبویسلی فائدہ تو ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ملک کو ہونا ہے اور ملک کو فائدہ ہونا ہے. تو زیادہ سے زیادہ جو ہوتا ہے کہ اسٹیک ہولڈر کیا ہیں, چیمبرز آف کامرس ہیں, ایسوسیشنز ہیں, ان کو پالیسیز بناتے ہوئے آن بورڈ لیا جائے. ان کے مشورے سے ہی جب آپ پالیسیز بنائیں گے تو پھر جو ہے زیادہ اچھی پالیسیز بنتی ہیں اور اس سے تسلسل آتا ہے اور زیادہ کامیابیاں ہوتی ہیں, ملک آگے فلرش کرتا ہے. جی بہت بہت شکریہ ملک شاہد سلیم صاحب, سابق صدر راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری, ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات کر رہے تھے پاکستان کی معاشی پالیسیز کے حوالے سے اور آئندہ 10 سال کے حوالے سے جو پائیدار ترقی کا حصول ہے اس دور میں داخل ہو گیا ہے. یہ وفاقی وزیر خزانہ شوکت ترین کا کہنا تھا. اسی پر ملک شاہد سلیم ہم سے بات کر رہے تھے. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر خارجہ مختوم شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ جنوبی پنجاب صوبہ بنانا پی ٹی آئی کے منشور کا حصہ ہے. ماضی میں جنوبی پنجاب کا بجٹ دیگر علاقوں پر لگا دیا جاتا تھا. ملتان میں میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ جنوبی پنجاب کو صوبہ بنانے کے لیے اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں. 2/3 اکثریت چاہیے آئینی ترمیم کے لیے. آئینی ترمیم کے بغیر صوبہ بن نہیں سکتا. ہم آگے بڑھنے کو تیار ہیں. آئینی ترمیم کے لیے پیپلز پارٹی کیا ہمارا ساتھ دے گی؟ کیا مسلم لیگ نون ساتھ دے گی؟ اگر وہ دیتی ہے تو ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے تیار ہیں. ملتان میں, بہاولپور میں جنوبی پنجاب کے مختلف محکموں کے سیکرٹریز اور دفاتر قائم ہو چکے ہیں. سیکرٹریز نے بیٹھنا شروع کر دیا ہے اور ڈیولوشن آف پارک کے کانسیپٹ پر عملی جامہ پہنانا ہم نے شروع کر دیا ہے. جنوبی پنجاب کا پیسہ جو جنوبی پنجاب کے لیے مختص کیا جاتا تھا بجٹ میں دکھاوے کے طور پر, اور دوران سال اس کو اور علاقوں میں منتقل کر لیا جاتا تھا, ہم نے اس کے خلاف ایک بند باندھا ہے. پنجاب کی جو ملازمتیں ہیں ان کا 32% کوٹا جنوبی پنجاب کے بچوں اور بچیوں کے لیے مختص کیا جائے گا. وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان نے اپنے حکمت عملی سے دہشت گردی کا مقابلہ کیا. نیشنل ایکشن پلان پر اتفاق رائے سے عمل درآمد ہوا. دشمنوں کے عزائم خاک میں مل جائیں گے. شاہ محمود قریشی نے کہا کورونا کی وجہ سے معیشت کو مشکلات کا سامنا رہا, تاہم موجودہ حکومت کے معاشی اقدامات کے بعد ہماری معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے. وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی حکومت اپوزیشن کی جڑوں میں بیٹھ گئی ہے. حکومت کہیں نہیں جا رہی. عدم اعتماد کی باتیں کرنے والے دن میں خواب دیکھ رہے ہیں. اپوزیشن 23 مارچ کے احتجاج پر دوبارہ غور کرے. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ تحریک انصاف کی حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی. اپوزیشن قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے شوق سے احتجاج کرے. مزید تفصیل بتائیں گے انیس آباد. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ لاہور واقعے کے ملزمان کے قریب پہنچ گئے ہیں. مسلح افواج, انٹیلیجنس اور سویلین ادارے چوکنا ہیں. وزیر داخلہ نے کہا کہ افغان طالبان نے اس بات کی ضمانت دی ہے کہ ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. ہزاروں جانوں کی قربانی دے کر دہشت گردوں کو شکست دی ہے, اور جس میں کہ جوہر ٹاؤن کے بعد انارکلی میں کل کا واقعہ ہوا, اور 18 کو اسلام آباد میں 2 دہشت گرد مارے گئے جن کا ٹی ٹی پی نے اعتراف بھی کیا, اور ان کے 6 ساتھی بھی ہم نے اور ان تک پہنچے. اور یہ جو لہر پچھلے 15 اگست کے بعد 3 مہینوں میں کوئی 35-38% بڑھی ہے, ہماری قوم کو, ہمارے مورال کو, ہمارے جذبے کو, ہماری افواج کو, ہمارے عوام کو یہ شکست نہیں دے سکتی. شیخ رشید احمد نے کہا کہ تحریک انصاف کی حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی. اپوزیشن قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے شوق سے احتجاج کرے. انہوں نے کہا کہ عمران خان کی نیت صاف ہے. پاکستان آگے جائے گا. ہم نے نہ صرف 80,000 جانوں کا نذرانہ دیا بلکہ $150 ارب بھی ہم نے اپنی ریاست کے اس
دہشت گردی کی جنگ پہ جو ہیں ہمارے لگے. ہماری قوم ان مسائل اور ان مصائب کا مقابلہ کرنے کے لیے سینہ تان کے کھڑی ہوئی ہے. وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ بھارت میں مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. ہندوستان میں مسلمان کرب کی زندگی گزار رہا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ترقی بھارت کو ایک آنکھ نہیں بھاتی. انیس اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. ناظرین، ماضی کی حکومتوں نے بجلی کے مہنگے منصوبے لگائے جس سے سرکولر ڈیٹ میں اضافہ ہوا. تحریک انصاف اپنی کارکردگی کی بنیاد پر آئندہ انتخابات میں بھی کامیابی حاصل کرے گی. یہ بات توانائی کے وفاقی وزیر حماد اظہر نے لاہور میں صوبائی وزیر بلدیات میاں محمود الرشید کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب میں کہی. وفاقی وزیر نے کہا کہ ملک بھر میں بجلی اور گیس کی پیداوار میں اضافے اور توانائی کے شعبے سے متعلق عوامی مسائل کے حل کے لیے جامع حکمت عملی کے تحت اقدامات کیے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ عوام کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنے کے لیے بلدیاتی نظام کو فعال بنایا جائے گا. لاہور کی پائپ لائنز کا ایک جال بچھایا جا رہا ہے، نئی پائپ لائنز کا، پانی کی پینے کے صاف پانی کا، نئی سڑکوں کا وہاں پہ جال بچھایا جا رہا ہے. تو پہلی مرتبہ لاہور میں جو ترقیاتی کام ہو رہے ہیں وہ صرف ایک دو علاقوں میں نہیں ہو رہے، بلکہ جہاں پہ 80% آبادی لاہور کی رہتی ہے، غریب لوگ جہاں پہ رہتے ہیں، اب ان کو بھی اس ڈیولپمنٹ کے جو ہیں وہ ثمرات مل رہے ہیں. پنجاب کی وزیر بلدیات میاں محمود الرشید نے کہا کہ لاہور میں تحریک انصاف کی تنظیم نو کی جائے گی اور اس سلسلے میں صرف اور صرف میرٹ کو مد نظر رکھا جائے گا. انہوں نے کہا کہ عام کارکنوں کو بااختیار بنا کر ان کی تمام مشکلات کا ازالہ کیا جائے گا. وفاقی وزیر بحری امور علی زیدی کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی بلدیات کا کالا قانون لے کر آئی ہے. لاڑکانہ میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں سے صرف اپنے مفاد کی چیزوں کو لیا جاتا ہے. پیپلز پارٹی نے اختیارات آگے منتقل نہیں کیے. 18ویں ترمیم سے انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ سے بہت سارے اختیارات لے کے صوبوں میں ٹرانسفر کیے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ صوبہ سندھ میں وہ ٹرانسفر ہونے کے بعد وہ سی ایم ہاؤس میں پھنس گئے. وہ آگے پھر اسی طرح آگے بھی ڈیوالو ہونے چاہیے تھے. اور جو پوری پاکستان پیپلز پارٹی کی تاریخ میں ایک دفعہ لوکل باڈیز الیکشن ہوا ہے، جتنی دفعہ انہوں نے حکومت کی ہے، وہ بھی سپریم کورٹ کے کہنے پہ ہوا ہے، سپریم کورٹ کے حکم پہ ہوا ہے. بات یہ کرتے ہیں جمہوریت کی، اور اختیارات انہوں نے سارے اپنے پاس رکھے ہوئے. بحری امور کے وفاقی وزیر علی زیدی نے کہا کہ جماعت اسلامی نے بھی کالے بلدیاتی قانون کے خلاف احتجاج کیا. انہوں نے کہا کہ سندھ اسمبلی کی کمیٹیز میں اپوزیشن کا ایک بھی چیئرمین نہیں. سندھ میں سارے کام وفاق کر رہا ہے. پیپلز پارٹی سے کچرا اٹھایا نہیں جاتا، نالے صاف نہیں ہوتے، سرکولر ریلوے ان سے نہیں چلتی، پانی یہ نہیں دے رہے. وزیر بحری امور نے کہا کہ سندھ کو ملنے والا 12,000 ارب روپیہ کہاں گیا؟ کیا لاڑکانہ میں ہسپتال اور اسکول بنا دیے گئے ہیں؟ پیپلز پارٹی نے پچھلے 14 سال میں کوئی بڑا منصوبہ نہیں بنایا. وزیر مملکت اطلاعات فروخ حبیب نے کہا ہے کہ وزیر اعظم کی قیادت میں بہترین فیصلوں کے باعث ہماری معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے. ہم مستحکم معیشت کے لیے کام کر رہے ہیں، ادھار پر معیشت کو بہتر دکھانے کی کوشش نہیں کر رہے. فیصل آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر مملکت اطلاعات نے کہا کہ کرونا کے بعد نارملائزیشن انڈیکس میں پاکستان دوسرے نمبر پر ہے. ہم نے کرونا سے بہترین حکمت عملی کے ساتھ مقابلہ کیا. انہوں نے کہا کہ سمارٹ لاک ڈاؤن کی پالیسی اپنائی اور صنعتوں کو بند نہیں ہونے دیا. انہوں نے کہا کہ ٹیکس ماضی کے مقابلے میں زیادہ اکٹھا ہو رہا ہے. الحمدللہ پاکستان کی جو گروتھ ہے، وہ جو اس کے حتمی نمبر آئے ہیں وہ 5.37% آئے ہیں GDP کے. یہ گروتھ ہم نے کرونا کے دوران حاصل کی ہے، اور جب اس کو ہم نے اپنی اکانومی کو ری بیس کیا ہے تو وہ 5.5% ہماری GDP گروتھ بن جاتی ہے، جس میں ہماری لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں گروتھ ہے، ہماری ایگریکلچر سیکٹر کے اندر ہماری گروتھ ہے، اسی طریقے سے ہماری جو ہے وہ IT سیکٹر کے اندر گروتھ ہے، ہماری ایکسپورٹس میں اضافہ ہو رہا ہے، ہماری ٹیکس کلیکشن کے اندر اضافہ ہو رہا ہے. 1,000 ارب روپے سے زائد جو ہے وہ ایک سال کے اندر کمرشل بینکوں سے لونز لیے گئے ہیں، جس سے انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، انڈسٹریلائزیشن ہو رہی ہے، نئی صنعتیں لگ رہی ہیں، روزگار کے جو ہے وہ مواقع نئے پیدا ہو رہے ہیں.
वज़ीर ममलिकत फ़ारूक हबीब ने कहा कि राना शमीम के बयान हल्फी के जरिए अदलिया पर हमला किया गया। नून लीग के 4 लोग नवाज शरीफ को हटाकर खुद क़यादत संभालना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि पनामा का मामला अदालत में लेकर गए और इसे मनतकी अंजाम तक पहुँचाया। मुलाज़मीन के अकाउंट से अरबों रुपए बरामद हो रहे हैं। फ़ारूक हबीब ने कहा कि पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात होंगे, जमहूरी लोग तैयारी करें। वज़ीर इत्तला चौधरी फवाद हुसैन ने अपने ट्वीट में कहा है कि शरीफ फैमिली ने राना शमीम केस में इस इंकिशाफ की तरदीद नहीं की कि यह हल्फिया बयान नवाज शरीफ के दफ्तर में उनकी हिदायत के मुताबिक तैयार हुआ। उन्होंने कहा कि राना शमीम और सोलिसिटर ने नवाज शरीफ के दफ्तर में यह बयान हल्फी रिकॉर्ड कराया। तमाम वाक़यात ज़ाहिर करते हैं कि यह ड्रामा अदालत पर असरअंदाज होने के लिए रचाया गया। वज़ीर इत्तला चौधरी फवाद हुसैन ने दुबई एक्सपो 2020 में पाकिस्तानी फिल्मों की नुमाइश का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि मुनासिब तवज्जो न मिलने के बायस फिल्म इंडस्ट्री ज़वाल का शिकार हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री की बहाली के लिए इक़दाम किए। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने सिनेमा घरों पर खुसूसी तवज्जो मरकूज करते हुए बिजली के निर्खों में रियायत समेत उन पर आए टैक्सेस में भी कमी की। इस वक्त सिनेमा घरों को सस्ती बिजली फराहम की जा रही है, जबकि फिल्म इंडस्ट्री पर भी तमाम टैक्सेस खत्म कर दिए गए हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि मुकामी मवाद की हौसला अफजाई के लिए गैर मुल्की मवाद पर भी टैक्सेस आयद किए। गैर मुल्की ड्रामों पर टैक्स इसलिए लगाए ताकि हमारे अपने लोग ड्रामों और इश्तिहारात में काम कर सकें। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में खूबसूरत सियाहती मुकामात मौजूद हैं जहां फिल्म साजी के लिए NOC के तरीक़ाकार को भी आसान बनाया जा रहा है। चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि दुबई एक्सपो में पाकिस्तान पेविलियन हीरे की मानिंद है। यहाँ पेश की जाने वाली पाकिस्तानी फिल्में आलमी नाजरीन के लिए हैं। इफ्तिताही तकरीब के पहले रोज़ तीफा इन ट्रबल की स्क्रीनिंग की गई। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने फीता काटकर पाकिस्तान पेविलियन में फिल्मों की नुमाइश का आगाज़ किया। फिल्म स्क्रीनिंग के लिए अदाकार अली ज़फ़र और अदाकारा हरीम भी मौजूद थी। तकरीब में UAE में मुकीम पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। एक्सपो 2020 में 26 फरवरी तक हर जुमा और हफ्ते को मजमूई तौर पर 11 पाकिस्तानी फिल्में पाकिस्तान पेविलियन में पेश की जाएंगी। नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर अनारकली बम धमाके में जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन और ज़ख्मियों के लिए माली इमदाद का ऐलान किया गया है। जाँ बहक होने वाले 3 अफराद के लवाहिकीन के लिए 10 लाख रुपए फ़ीकस और शदीद ज़ख्मी अफराद को 5 लाख जबकि मामूली ज़ख्मी अफराद को 1 लाख रुपए दिए जाएंगे। तवानाई के वफाकी वज़ीर हमाद अजहर और सूबाई वज़ीर बल्दियात मियाँ महमूदुर रशीद ने मेयो हस्पताल का दौरा किया और अनारकली बम धमाके के ज़ख्मियों की इयादत की। वफाकी वज़ीर ने हस्पताल में ज़ेर इलाज ज़ख्मियों में इमदादी रकम के चेक्स तकसीम किए। वफाकी वज़ीर ने ज़ख्मियों की इयादत की और उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। मसाजिद इबादतगाहों के लिए ज़रूरी कोविड प्रोटोकॉल के निफाज का फैसला। मसाजिद और इबादतगाहों में सिर्फ मुकम्मल वैक्सीन शुदा अफराद को नमाज की इजाज़त होगी। NCOC के अहम इजलास में मुल्क में कोरोना वायरस की मौजूदा सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में नमाजियों के लिए मास्क पहनना लाजमी करार दिया गया है। नमाजियों के दरमियान 6 फुट समाजी फासला बरकरार रखा जाए। बुजुर्ग और बीमार अफराद तरजीहन घर पर नमाज अदा करें। नमाजी वजू घर पर करके मसाजिद जाएँ। नमाजी हाथों को बार बार धोएं और सैनिटाइज करें। मसाजिद इबादतगाहों के लिए ज़रूरी कोविड प्रोटोकॉल के निफाज के फैसले में कहा गया है कि खुली जगहों पर नमाज पढ़ने का एहतमाम किया जाए। वेंटिलेशन के लिए दरवाजे और खिड़कियां खुली रखी जाए। जुमे की नमाज का खुतबा मुख्तसर रखा जाए। मुल्क भर में कोरोना की शिद्दत में तेजी से इजाफा हो रहा है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में कोरोना के 6540 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि मजीद 12 अफराद जान की बाजी हार गए। कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 11.1% रिकॉर्ड की गई। आइंदा 2 हफ्ते में मुल्क भर के तालीमी इदारों में भरपूर टेस्टिंग की जाएगी और ज़्यादा मुस्बत शरह वाले इदारे 1 हफ्ते के लिए बंद होंगे। नाज़रीन, बात करें आलमी सतह की तो आलमी सतह पर भी ओमिक्रॉन की शिद्दत बढ़ रही है। एक दिन में 32 लाख से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि 8000 के करीब लोग जान की बाजी हार गए हैं। अमेरिका में 24 घंटे में 5,48,000 से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। आज से वायरस का फैलाव रोकने के लिए अमेरिका में सिर्फ उन अफराद का दाखिला होगा जिन्होंने वैक्सीन लगवाई होगी। भारत में मजीद 3.5 लाख अफराद कोरोना का शिकार हो गए हैं।
روس میں ایک دن میں 50,000 نئے مریض سامنے آنے کے بعد حکام نئی پابندیوں پر غور کر رہے ہیں۔ ہانگ کانگ کے علاقے صوفیا چن میں نئے کیسز سامنے آنے کے بعد 5 دن کے لیے لاک ڈاؤن نافذ کرتے ہوئے 3,000 سے زائد کی آبادی کو گھروں سے باہر نکلنے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ادھر سعودی عرب نے کورونا کی نئی لہر میں عمرہ پر پابندی کے حوالے سے افواہوں کی سختی کے ساتھ تردید کر دی ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق سعودی عرب کی وزارت حج و عمرہ نے عمرہ ادائیگی پر پابندی کے حوالے سے پھیلنے والی خبروں کی سختی سے تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ کورونا کیسز میں اضافے کے باوجود عمرہ ادائیگی پر کوئی پابندی عائد نہیں کی جائے گی۔ وزارت نے تصدیق کی کہ ابھی تک عمرہ ادائیگی اور مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں زائرین یا نمازیوں کی آمد پر پابندی کا معاملہ زیر غور نہیں آیا اور نہ ہی کوئی ایسا ارادہ ہے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ پر زور دیا ہے کہ وہ مسئلہ کشمیر کے فوری حل کے لیے اپنی کوششوں میں تیزی لائے تاکہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کو روکا جا سکے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل نمائندے منیر اکرم نے اقوام متحدہ کی سربراہ کی تنظیم کے کام سے متعلق رپورٹ پر تبصرہ کرتے ہوئے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کو بتایا کہ اقوام متحدہ کو امن و سلامتی کاموں کا مرکز رہنا چاہیے۔ منیر اکرم نے کہا کہ جنوبی ایشیا میں بنیادی خطرہ تنازع کشمیر ہے اور بھارت کی طرف سے مسلم اکثریتی مقبوضہ جموں کشمیر کو ہندو اکثریتی علاقے میں تبدیل کرنے کی کوشش سلامتی کونسل کے قراردادوں کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے افسوس کا اظہار کیا کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں سنگین جرائم کے لیے بھارت سے اب تک کوئی جواب دہی نہیں ہوئی ہے۔ پنجاب کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ 112 قیمتی جائیدادوں کو بہتر استعمال کے لیے پیش کرے گا، جبکہ کاشتکاروں کی سہولت کے لیے پنجاب میں 21 فارم سروسز سینٹر بحال کیے جا رہے ہیں۔ یہ بات پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کو بریفنگ کے دوران بتائی گئی۔ اجلاس میں 96 سال کے بعد کوآپریٹو سوسائٹی ایکٹ 1925 میں 24 ضروری ترامیم کے ذریعے کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز میں لینڈ ریکارڈ کی کمپیوٹرائزیشن کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی کہ لائف سٹاک کے فروغ کے لیے ترجیحی بنیادوں پر قرضے فراہم کیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ نے کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ کو کمرشل اراضی کے استعمال کا قابل عمل پلان مرتب کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ ریگل چوک میں 4 کنال اراضی پر کمرشل بلڈنگ پارکنگ پلازا بنانے کی تجویز کا بھی جائزہ لیا جائے۔ ناظرین، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے شانگلہ کے علاقے الپوری میں لینڈ سلائیڈنگ کا واقعے کے بعد ریسکیو آپریشن میں مزید تیزی لانے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ملبے تلے دبے افراد کی بازیابی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ انہوں نے واقعے میں 3 بچوں کے جاں بحق ہونے پر گہرے رنج اور غم کا اظہار کرتے ہوئے متاثرہ خاندان سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا۔ انہوں نے ڈپٹی کمشنر سوات کو واقعے میں زخمی ہونے والوں کو بہترین طبی امداد فراہم کرنے کی بھی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ محمود خان نے حالیہ بارشوں کے پیش نظر تمام اضلاع کی انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے کی صورت میں بروقت امدادی کارروائیوں اور متاثرین کو ریلیف کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ بارشوں اور برف باری کی وجہ سے بند سڑکوں کو کھولنے کے لیے بروقت اقدامات اٹھائے جائیں۔ مسافروں اور سیاحوں کو بھی ہر ممکن مدد اور تعاون فراہم کیا جائے۔ بات کریں بلوچستان کی تو وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو نے صوبے میں بارش اور برف باری کے علاقوں میں جاری امدادی سرگرمیوں پر اظہار اطمینان کیا ہے اور کہا ہے کہ پی ڈی ایم میں متعلقہ اضلاع کی انتظامیہ، نیویس فورس اور NHA کا کردار قابل تعریف ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے ہدایت کی کہ زیارت اور دیگر علاقوں میں آنے والے سیاحوں کی دیکھ بھال بھی کی جائے۔ وزیر اعلیٰ نے تیز ہواؤں کے بعد گوادر اور لسبیلا کی انتظامیہ کو امدادی کاموں کے فوری آغاز کی بھی ہدایت کی اور کہا کہ ماہی گیروں کی بھرپور معاونت کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ ماہی گیری متعلقہ اداروں کے تعاون سے سمندر میں موجود ماہی گیروں کو بحفاظت ساحل تک پہنچنے میں مدد فراہم کرے۔ معاون خصوصی امور نوجوانان عثمان ڈار نے کہا ہے کہ کامیاب جوان سکل اسکالرشپس کے تحت ملک بھر کے 1000 اداروں میں مفت کورسز کے تیسرے بیچ کا آغاز ہو گیا۔ معاون خصوصی عثمان ڈار نے اپنے ٹویٹ میں سکل حاصل کرنے والے نوجوانوں کی ویڈیوز ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ تیسرے مرحلے میں 60,000 ہونہار بچوں اور بچیوں کو جدید شعبوں میں کورسز فراہم کر رہے ہیں۔ نوجوان جدید شعبوں میں تعلیم حاصل کر کے آگے بڑھیں۔ میرا نام مبین احمد ہے۔ میں نے ابھی ریسنٹلی نیفٹیک سے AI کا کورس کیا ہے۔ میرا ڈریم تھا کہ میں AI میں کوئی نہ کوئی کورس کر لوں کسی بھی لینگویج کے ساتھ، لیکن جب میں نے دیکھا کہ اس کی پرائسز تو وہ بہت ایکسپینسو تھی۔ میرے ایک ٹیچر تھے، انہوں نے مجھے کہا پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ایک پروگرام سٹارٹ کیا ہے جس کا نام ہے کامیاب جوان پروگرام۔ نیفٹیک کے تھرو انہوں نے ایک کورسز سٹارٹ کیے ہیں جس میں AI بھی کروایا جا رہا ہے، تو میں نے آن لائن اپلائی کیا اور آن لائن اپلائی کرنے کے بعد NFC IET یونیورسٹی ملتان کے اندر ایڈمیشن ہو گیا
میں جب یہاں پر آیا تو مجھے معلوم ہوا کہ نیفٹیک نے یہ کورس خود ہی پریپیئر کیا ہے، اور اس کے بعد لیبس بھی بہت حد تک یونیورسٹی نے بہت اچھی پرووائڈ کی گئیں، سسٹمز ہمارے پاس بہت اچھے تھے۔ اگر میں پرائیویٹ یونیورسٹی میں بھی کہیں کرتا یا پرائیویٹ کورس پیڈ کر کے بھی کرتا تو مجھے یہ فیسلٹیز نہ دی جاتی۔ یہاں پہ بیسٹ کیریئر کاؤنسلنگ کی گئی ہمارے انچارج نے ہمیں بتایا کہ ان فیوچر آپ کہاں اس میں اپلائی کر سکتے ہو، کتنی آپ ارننگ کر سکتے ہو۔ یہاں سے موٹیویٹ ہونے کے بعد ہم نے سافٹ ویئر ہاؤس سٹارٹ کیا یہاں پہ، اور اس کے علاوہ یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی بھی ہے۔ ہم یہاں پہ ویب ڈیولپمنٹ، ویب ڈیزائننگ وغیرہ کرتے ہیں اور ڈفرینٹ ڈیسک ٹاپ اپلیکیشنز وغیرہ بناتے ہیں۔ میں تو خود تو ارن کر ہی رہا ہوں، لیکن جو میری ٹیم ہے ان کو میں نے سیلری بیس پہ رکھا ہوا ہے، اور مجھے اس بات کا فخر ہے کہ میں امپلائمنٹ جنریٹ کرنے میں ان کا ساتھ دے رہا ہوں۔ یہ پاکستان کے پہلے پرائم منسٹر ہیں جس نے یوتھ کے بارے میں اتنا کچھ سوچا ہے، اور ان کو معلوم ہے کہ ایک سکلڈ یوتھ ہی پاکستان کا مستقبل ہے۔ میں پرائم منسٹر عمران خان، وزیر تعلیم شفقت محمود، کامیاب جوان پروگرام اور نیفٹیک کے جتنے بھی ممبرز ہیں ان سب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں ہوں مبین اور میں ہوں کامیاب جوان۔ کامیاب جوان پروگرام کے تحت 10 ارب روپے سے ملک بھر میں 1,70,000 نوجوانوں کو نیفٹیک کے ساتھ رجسٹرڈ سرکاری اور پرائیویٹ یونیورسٹیز اور انسٹیٹیوٹس میں ووکیشنل سکلز اور ہائی ٹیک ٹریننگ سے آراستہ کرنے کے لیے کامیاب جوان سکل اسکالرشپس کی فراہمی اور جدید انسٹیٹیوٹس کا قیام، کیونکہ ہمارا یقین ہے کامیاب جوان بنائیں گے کامیاب پاکستان۔ حکومت کا قبضہ مافیا کے خلاف ایک اور ایکشن۔ سٹیزن پورٹل نے خیرپور ٹامے والی کے رہائشی اسکول ٹیچر حافظ فیاض احمد کی داد رسی کرتے ہوئے قبضہ مافیا سے زرعی زمین ٹیچر کو واپس دلوا دی ہے۔ سائل نے اپنے وراثتی زمین پر قبضے کے خلاف سٹیزن پورٹل پر شکایت درج کی تھی۔ بہاولپور کی تحصیل خیرپور ٹامے والی میں سیاسی اثر و رسوخ کے حامل قبضہ مافیا نے ٹیچر کی 8 ایکڑ زمین پر قبضہ کر لیا تھا۔ جب اکانومی سٹرانگ ہوتی ہے، اس کا ہاسپٹیلٹی سیکٹر سٹرانگ ہوتا ہے، ٹورزم اس کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے، انویسٹمنٹ اس کی طرف اٹریکٹ ہوتی ہے، تو یہ سائن ہوتا ہے کہ آپ کی اکانومی صحیح طرز کے اوپر کی طرف جا رہی ہے۔ 2.5 سال کے اندر کچھ 26 ارب روپے کا عام لوگوں کو ہاؤسنگ سیکٹر کے اندر لون گیا۔ فورٹ کلوجر لا تھا جو 20 سال سے سٹے ہوا تھا، جس کی وجہ سے بینکس عام جو بندہ ہے، کسٹمر ہے، اس کو وہ لون نہیں دے پاتے تھے۔ اس کے اندر لیگیلٹیز تھیں، آپ کی جو سیمنٹ کی سیلز ہیں، جو آپ کی اسٹیل بارز کی سیل ہیں، جو آپ کی جو اس سے ریلیٹڈ جتنی انڈسٹریز 40 انڈسٹریز ہیں کنسٹرکشن سے، وہ سب اس وقت اپنے بوم کے اوپر چل رہی ہیں۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، لیکن یہاں پر لے رہے ہیں ایک بریک۔ ساتھ رہیے گا۔ قدرت نے آپ کو ہر نعمت سے نوازا ہے، آپ کے پاس لامحدود وسائل موجود ہیں، آپ کی ریاست کی بنیادیں مضبوطی سے رکھ دی گئی ہیں۔ اب یہ آپ کا کام ہے کہ نہ صرف اس کی تعمیر کریں بلکہ جلد از جلد اور عمدہ سے عمدہ تعمیر کریں۔ سو آگے بڑھیے اور بڑھتے ہی جائیے۔ ویلکم بیک ناظرین، خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ گوگل نے اپنا ڈوڈل پاکستان کی سماجی کارکن پروین رحمان کے نام کر دیا۔ پروین رحمان کی 65ویں سالگرہ کے موقع پر گوگل نے انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آج کا ڈوڈل ان کے نام کیا ہے۔ پروین رحمان 22 فروری 1957 کو ڈھاکہ میں پیدا ہوئی۔ انہوں نے کراچی میں داؤد کالج آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی سے 1982 میں آرکیٹیکچر کی ڈگری حاصل کی اور نیدرلینڈز میں ہاؤسنگ
स्टडीज इंस्टीट्यूट से 1986 में रिहायश, इमारत और शहरी मनसूबाबंदी में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा हासिल किया। वो कराची यूनिवर्सिटी, NED, इंडस वैली स्कूल ऑफ आर्ट एंड आर्किटेक्चर और दाऊद कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में पढ़ाती थीं। समाजी शोबे में ग्राहक खदमात पर परवीन रहमान को मुतअद्दिद आला एजाज़ात से भी नवाजा गया था। 13 मार्च 2013 को कराची में परवीन रहमान को मोटरसाइकिल पर सवार 2 अफराद ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। और सर्दी हो या गर्मी, हर मौसम के अपने रिवायती पकवान हैं। लज्जत से भरपूर मछली बनाने के यूँ तो कई तरीके हैं, लेकिन सर्दियों में खाई जाने वाली फ्राई फिश का जायका बहुत ही लाजवाब है। इसी हवाले से मजीद बताएंगे कोयटा से सरफराज शेख। बर्फबारी और बारिशों के खुनक मौसम में कोयटा के शहरियों की सारी तवज्जो खानों के एहतमाम पर है। सर्दी ने अंगड़ाई ली तो शहर में मछली की दुकानों पर रौनकें बहाल हो गईं। शाम होते ही यहाँ खासा रश बढ़ जाता है। इस वक्त कोयटा में मछली के पकवान तैयार करने वाली कदीम दुकानें मौजूद हैं, जो अपने रिवायती जायके की वजह से मुनफरिद पहचान रखती हैं। 40 साल से अभी इतना तजर्बा है कि माशाल्लाह जैसे दुकानदारी शुरू होती है, शाम होती है, सुबह होती है और वैसे ही ग्राहक आना शुरू हो जाते हैं। कराची से आए हुए हैं कोयटा और यहाँ ठंड बहुत ज़्यादा है और इस वजह से हमने यहाँ की मछली की तारीफ भी सुनी है, तो हमने उसको मछली को टेस्ट करने बैठे हैं। बहुत माशाल्लाह बहुत अच्छी मछली है। इन कदीम दुकानों पर मुख्तलिफ इक़साम की मछली का जायका और खाने वालों का ज़ौक़ अभी तक कायम है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक मछली प्रोटीन, आयोडीन, सेलेनियम और जिंक जैसे अज्जा से भरपूर होती है, जो हर उम्र के अफराद के लिए इंतहाई ज़रूरी तस्वुर किए जाते हैं। यहाँ मौजूद मछली खाने के शौकीन चेहरों पर मुस्कुराहट लिए दोस्तों के हमरा जिंदगी के लम्हात को यादगार बनाने में महव हैं। मुख्तलिफ मसालों से तैयार होने वाली गर्मा गर्म मछली जायकादार होने के साथ साथ सेहत के लिए मुफीद भी है। सरफराज शेख, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कोयटा। और सर्द मौसम की बात करें तो इस्लामाबाद समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी है। सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो चुका है। अगले 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, बालाई पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में तेज़ हवाओं के साथ बारिश और बर्फबारी, जबकि बाज़ मकामात पर गरज चमक के साथ ग्यालाबारी का इम्कान है। पंजाब के बाज़ मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में धुंध की तवक्को भी की जा रही है। बात करें मलिका कोहसार मरी की तो रात से वहां पर बर्फबारी का सिलसिला जारी है। मरी और गिरदुरमा में 1 फुट तक बर्फ पड़ चुकी है। सयाह बर्फबारी से लुत्फानंदोज हो रहे हैं। मजीद जानेंगे मरी में मौजूद PTV न्यूज़ के नुमाइंदे राना इफ्तिखार अहमद। राना इफ्तिखार अहमद, बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी, इस वक्त मैं मरी में मौजूद हूँ। यहाँ पे कल रात 11 बजे से शुरू होने वाली बर्फ़बारी का सिलसिला अभी तक जारी है, जहाँ पे आज हमने देखा है कि सयाहों की बड़ी तादाद यहाँ पे आई। गो के जैसे पहले सयाह आते हैं उस तरह तो तादाद नहीं आई, लेकिन क्योंकि कुछ जो सानिया हुआ था उसकी वजह से कुछ उसमें वक्फा आया, जिसके बाद अब दोबारा मरी को सयाहों के लिए खोला गया है। इस वजह से अब आज तकरीबन जब सुबह 5 से शाम 5 बजे तक जो गाड़ियाँ आ रही थी इस्लामाबाद और दूसरे इलाकों की तरफ, उनको अलाउ किया गया और उनके लिए भी SOP बनाए गए थे कि जिनके पास शनाख्ती कार्ड था और ड्राइविंग लाइसेंस था, इसके अलावा जिनके गाड़ियों के पास चेन थे उनको आने की इजाज़त दी। हमने जो आज सयाह है यहाँ पे उनसे बात की। जी, मलका कोहसार मरी में आज दिन भर वक्फा से बर्फबारी का सिलसिला जारी रहा और इंतज़ामिया को हुकूमत पंजाब ने जो हदायत दी हैं उसके मुताबिक इंतज़ामिया हाई अलर्ट है। उनकी मशीनरी जो है सड़कों पे से बर्फ़ हटाने में मसरूफ़ है और सयाह भी कम तादाद में आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा ठंड है और हम जा रहे हैं, बस सुबह ही आए हैं तो अब जा रहे हैं। इंजॉय किया, बहुत किया इंजॉय। ये कहेंगे कि पहली बात तो यहाँ पे बहुत ठंड है, आप अपने स्वेटर, सेफ्टी की चीज़ें पहले रखें और खाने पीने की चीज़ें भी रखें। इस दफ़ा अच्छा था इस दफ़ा, क्योंकि हम ना असल में ना हर साल आते हैं, तो इस दफ़ा ना वो रश वगैरह कम था गाड़ियों का, यानी कानून एक था। यानी आज के जो इंतज़ामात हैं ये देख के अच्छा लग रहा है। जी, मौसम बहुत प्यारा है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि लाइव स्नोफॉल हो रही है और मौसम में रावलपिंडी से आया हूँ और बहुत प्यारा मौसम है और बहुत अच्छे इंतजामात हैं। तो ये अभी सुबह से बर्फबारी है, इंतजामिया का सही काम हो रहा है, मशीन भी आ रही है, नमक वाले भी आ रहे हैं। बहुत मज़ा आया जी, आए यहाँ पे ज़रूर आए, लेकिन अपनी गाड़ियों में अपनी सेफ्टी का सारा सामान रख कर आए, खाने पीने की चीज़ें सब लेके। पिंडी से आए, इधर बहुत बर्फ़ थी,
انجوائے کیا بہت. ہم نے یہاں پہ بہت انجوائے کیا, کھیلا, مستی کی. اس دفعہ ماشاءاللہ بہت اچھے انتظامات کیے گئے. جو ہی برف باری ہو رہی ہے ساتھ ساتھ انتظامیہ جو ہے کام کر رہی ہے, تو ماشاءاللہ بہتری ہے اس دفعہ. بہت شکریہ رانا افتخار آپ کا. ناظرین آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ملکہ کوہسار مری میں معمولات زندگی اور کاروباری سرگرمیوں کو مکمل طور پر بحال کرنے کے سلسلے میں ڈی سی راولپنڈی طاہر فاروق کی صدارت میں ایک ہنگامی اجلاس ہوا ہے. اجلاس میں موسم کی شدت کے باعث حالات سے نمٹنے کے لیے تمام محکموں کو الرٹ کر دیا گیا ہے. اجلاس کو بتایا گیا ہے کہ سیاحوں کی آمد اور کاروباری سرگرمیوں کی فوری بحالی کے لیے بھی ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں تاکہ سانحہ مری کے بعد سیاحتی سرگرمیوں کو رواں دواں کیا جا سکے. ڈی سی راولپنڈی نے کہا کہ کسی بھی محکمے کے آفیسر یا عملے نے غفلت برتی تو اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ مری کا کاروبار سیاحت سے وابستہ ہے. ہماری اولین ترجیح یہ ہوگی کہ سیاحوں کو بہترین سہولتیں فراہم کی جائیں. ناظرین ملک بھر میں بارشوں اور برف باری کا نیا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. پہاڑوں نے برف کی سفید چادر کیا اوڑی, سیاح انہیں دیکھنے کھنچے چلے آ رہے ہیں. مالم جبہ سے یہ رپورٹ دیکھیے. مالم جبہ میں آسمان سے گرتے برف کے گالوں نے سب کو اپنے سحر میں جکڑ لیا. حد نگاہ تک ہر چیز برف سے ڈھک گئی. محکمہ موسمیات کے مطابق مالم جبہ میں اب تک 9 انچ برف پڑ چکی ہے. برف کو دیکھنے سیاح بھی بڑی تعداد میں سوات اور مالم جبہ پہنچ رہے ہیں. کوئی چائے پکوڑوں سے لطف اندوز ہو رہا ہے تو کوئی بھنی چھلی کا مزہ لے رہا ہے. مالم جبہ میں کھڑا ہوں, بہت لائیو زبردست فالنگ ہو رہی ہے, لائیو انجوائے کر رہے ہیں, فیملی کے ساتھ آئے ہوئے ہیں. قدرت کا نظارہ دیکھ کے بہت اچھا لگا ہے, دل خوش ہوا ہے. بہت انجوائے کر رہے اور یہاں کے لوگ بہت مہمان نواز ہیں اور بہت قدردان ہیں ہر طرح کے. انشاءاللہ آپ بھی آ جائے اور انجوائے کریں. محکمہ موسمیات کے مطابق صوبے کے بالائی علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ کل بھی جاری رہنے کا امکان ہے. ادھر پشاور سمیت خیبر پختونخوا میں بارشوں اور بالائی علاقوں میں پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ جاری ہے. بارشوں اور برف باری کے نتیجے میں شانگلہ میں مرکزی شاہراہ ٹریفک کے لیے تاحال نہ کھل سکی. برف باری کی وجہ سے بند رسمک میران شاہ روڈ کو پاک آرمی کے جوانوں نے ٹریفک کے لیے بحال کر دیا ہے. سڑک کھولنے کا آپریشن ساری رات جاری رہا. مسافروں کی سہولت کے لیے رسمک میں پاک آرمی نے کنٹرول روم قائم کر دیا ہے. دوسری طرف گلیات میں بھی برف باری کے باعث سڑکوں پر ٹریفک رواں دواں رکھنے کے لیے ایبٹ آباد انتظامیہ نے کنٹرول روم فعال کر دیے ہیں. پشاور میں متنی کے قریب مکان کی چھت گرنے سے خاتون سمیت 2 افراد ملبے تلے دب گئے جنہیں ریسکیو اہلکاروں نے ہسپتال منتقل کر دیا. شانگلہ میں مٹی کا تودا گرنے سے 2 بچیاں جاں بحق ہو گئی تھیں. ملبے سے 3 سالہ بچے سمیت 4 زخمیوں کو نکال لیا گیا ہے. کوئٹہ اور بلوچستان کے دوسرے علاقوں میں موسم کی کیا صورتحال ہے, اس بارے میں ہمارے نمائندے شہباز کاکڑ نے اب سے کچھ دیر پہلے جو رپورٹ کیا ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں. بلوچستان میں کوئٹہ زیارت کان میں ترزہی مستونگ اور توبہ ککڑی میں وقفے وقفے سے بارش اور برف باری کا سلسلہ جاری ہے. پی ڈی ایم اے نے رابطہ سڑکیں بحال کر دی ہے جو افغانستان, سندھ اور پنجاب سے ملاتی ہے. کوجک ٹاپ, کان مستونگ اور کان میں ترزہی پر رابطہ سڑکیں بحال کر دی ہے. پی ڈی ایم اے نے ہدایت جاری کی ہے کہ غیر ضروری سفر سے پرہیز کیا جائے. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو نے بارشوں اور برف باری والے علاقوں میں امدادی سرگرمیوں پر اطمینان کا اظہار کیا ہے اور ہدایت جاری کی ہے کہ یہاں پر آنے والے سیاحوں کا خیال رکھا جائے. محکمہ موسمیات کے مطابق یہاں پر مطلع صاف رہے گا اور اگلے 24 گھنٹے میں شدید سردی ہونے والی ہے. ان بارشوں کی وجہ سے یہاں بلوچستان میں خشک سالی کا مسئلہ جو ہے وہ کم ہوگا. یہاں پر جو پانی کا مسئلہ خاص کر بلوچستان میں ہے, ان بارشوں اور برف باری کی وجہ سے یہاں پر یہ مسئلہ کافی حل ہو جائے گا. شہباز احمد کاکڑ کی رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. ناظرین اس کے ساتھ ہی کیبنٹ آور کا وقت مکمل ہوا. ہمیں ہماری ٹیم کے ہمراہ اجازت دیجیے. مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے ساتھ رہیے گا.